خوتك باتا يسكت يا وقيا وقت المصيبة خالة يسكت باتا وين وانتو سيداتي سيداتي وين خانة خراب دبتي وانتنا حسين نو جمان ہوتے تو کیوں مرنا چاہتی ہاں خان صاحب میرے گھر والوں نے میری شادی طے کر دی میں شادی نہیں کرنا چاہتا وہ ماڑا تو شادی نہیں کرنا چاہتی وہ یہ تو خوشی دا گال ہے پر تو کیوں نہیں کرنا چاہتی ہاں خان صاحب میں شادی کے قابل نہیں ہوں لاکھ در رہنے تے نہ مراد نہ مٹ مارے ہاں چلو جی اٹھے بچ بچ نہ مراد نبتے مارے